صلوات محمد علیه. اللهم صل لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں جب بھی کوئی مجلس ہوتی ہے، کوئی محفل ہوتی ہے، کوئی جلسہ ہوتا ہے تو رسول اللہ کا ذکر نہیں ہوتا بلکہ علی و فاطمہ حسن حسین کا ذکر ہوتا ہے۔ شیعہ لوگ علی کے فضائل بیان کرتے ہیں، نبی کے فضائل بیان نہیں کرتے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ نبی شیعوں کے یہاں کیسے بیان ہوتے ہیں۔ ہم قرآن سے بتائیں گے کہ نبی کون ہے۔ میں نے قرآن سے پوچھا کہ قرآن نبی کا چہرہ بتا، قرآن کہتا ہے تو لوہا۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی آنکھیں بتا، قرآن کہتا ہے عالم جان لگ گئی نے۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کے لب بتا، قرآن کہتا ہے لسان کو شفت ہے۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کے دانت بتا، قرآن کہتا ہے یاسین۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی زبان مبارک بتا، قرآن کہتا ہے انہو اللہ وحی بہا۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا چہرہ بتا، قرآن کہتا ہے مدورا تقلب وجہ۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا سینہ بتا، قرآن کہتا ہے علم نشرح لک صدرک۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا سینہ بتا، قرآن کہتا ہے علم نشرح لک صدرک۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی پشت مبارک بتا، قرآن کہتا ہے الذی انقض ظہرک۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کے حق میں نبوت بتا، قرآن کہتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی نبوت بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا النبی۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی رسالت بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا الرسول۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی قبلی بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی چادر بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی تلاوت بتا، قرآن کہتا ہے ورتل القرآن ترتیلا۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا اخلاق بتا، قرآن کہتا ہے انک لعلیٰ خلق عظیم۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی زوجہ بتا، قرآن کہتا ہے سبحانک ھذا فرقان عظیم۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی بیٹی بتا، قرآن کہتا ہے انا آتیناک الکوثر۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا دوست بتا، قرآن کہتا ہے ومن الناس من یشیر فی الارض ذات اللہ۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کے دشمن بتا، قرآن کہتا ہے تبت یدا ابی لہب بتا۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کی نبوت بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا النبی۔ قرآن کی رسول رسول۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن رسول کی رسالت رسالت بتا، قرآن کہتا ہے یا ایھا الرسول۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا اخلاق بتا، قرآن کہتا ہے انک لعلیٰ خلق عظیم۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا زمانہ بتا، قرآن کہتا ہے بل عصر۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کے دوست بتا، قرآن کہتا ہے ومن الناس من یشیر فی الارض ذات اللہ واللہ رؤوف بالعباد۔ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن نبی کا نام بتا، قرآن کہتا ہے محمد رسول اللہ۔ آخر میں میں نے قرآن سے پوچھا کہ مجھے اتنا ضرور بتا کہ نبی کا درود کیا تھا۔ قرآن ایک بات کہتا ہوا نظر آتا ہے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد۔ اکثر ادھر تہرا پہ جبریل نے سوچا